السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ سب کو ہمیشہ خوش اور سلامت رکھے، تمام مصیبتوں اور پریشانیوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ ناظرین، جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل یور ویل وشر سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئے آنے والی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہے۔ ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ زندگی کے ہر موڑ پر کامیابی آپ کے قدم چومے اور آپ کے رزق اور مال میں برکت ہی برکت ہو، تو اس کے لیے آج ہم آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتائیں گے جس کے کرنے سے انشاءاللہ ہر موڑ پر کامیابی آپ کے قدم چومے گی اور آپ کے مال اور رزق میں برکت ہی برکت ہوگی انشاءاللہ۔ ناظرین، اس عمل کی اجازت عام ہے، یعنی اس عمل کے لیے آپ کو کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن جو بھی یہ عمل کرے وہ اپنا نام ویڈیو میں کمنٹ کر دے۔ وہ لوگ جنہوں نے ہمیں دعا کا کہا ہوا ہے، تو ہماری ان لوگوں کے لیے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ان کے جو مسائل ہیں ان کو حل فرمائے، اور جس مقصد کے لیے وہ وظیفہ کر رہے ہیں تو اللہ پاک اس وظیفہ کی سبب ان کے مسائل حل فرمائے اور ان کی جائز خواہشات پوری فرمائے۔ اگر کوئی کسی پریشانی میں مبتلا ہے تو اللہ پاک اس کی پریشانی دور فرمائے، آمین۔ تو ناظرین، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ کمنٹس میں آمین ضرور لکھ دیا کریں، شاید کسی کی آمین سے لوگوں کے مسائل حل ہو جائیں۔ چلتے ہیں وظیفہ کی جانب۔ ناظرین، جو شخص یہ چاہتا ہو کہ زندگی کے ہر موڑ پر کامیابی اس کے قدم چومے اور رزق اور مال میں برکت ہی برکت ہو، تو اسے چاہیے کہ اسے مبارک یا قیوم کو روزانہ بلا ناغا ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے، تو اس اسم کی برکت سے ہر طرف سے کامیابی اور برکت ہی برکت ملے گی انشاءاللہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں یہ وظیفہ آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس وظیفہ کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں۔